الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام لینا سنت ہے. نہیں نہیں اوپر ادھر رہنا ادھر تھوڑی بات کرو آواز ادھر بتاؤ. سلام کسی کو سلام عرض کرنا یہ سنت ہے اور اس کا جواب دینا فرض ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرے خیال قریب قریب آ جائیں تو ذرا ایک ماحول بن جائے گا. اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے. اتنی دور سے آپ آ گئے ہیں تو تھوڑا سا سفر اور کر لیں, اللہ خیر کر دے گا انشاءاللہ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى خزنتها سلام عليكم
حتى وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طيبتم سلام عليكم طيبتم فادخلوها خالدين وسيق الذين اتقوا وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي
يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم رحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إذا جاء بحمد ربك.
فسبح بحمد ربك واستغفر استغفره إنه كان توابا. صدق الله العلي. گدا کر دے میرے مالک تو جب چاہے کسی کو کیا سے کیا کر دے. آپ نہیں بول رہے, مل کر کہنا سبحان اللہ. میرے مالک تو جب چاہے کسی کو کیا سے کیا کر دے, جسے تو سکتا نہیں کوئی, جسے تو پکڑ لے اس کو چھڑا سکتا اسے پھر کو. مل کر کہہ رہے ہیں سبحان اللہ. اسے پھر کون پکڑے جس کو مولا رہا کر دے. سیدنا یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کا قصہ شاعر کچھ اس انداز سے بیان کرتا ہے, توجہ فرمائے, اس کو سمجھ آ جائے تو مل کر کہنے سبحان اللہ. کبھی کنواں کبھی مٹی کبھی پھر قید میں یوسف, کبھی کنواں کبھی مٹی کبھی پھر قید میں یوسف, کبھی ایک مصر کا قیدی مصر کا با کر دے, کبھی ایک پانی تھوڑا سا, کبھی ایک مصر کا قیدی مصر کا بادشاہ کر دے. میرے مالک تو جب چاہے کسی کو کیا سے کیا کر دے. سمجھ آ رہی ہے آپ کو؟ کیوں نہیں سمجھ آ رہی ہے, ہاتھ کھڑے کریں جن کو سمجھ آ رہی ہے. ایویں نے سر کھپائی جائیے تو بڑا سمجھ آ رہی ہے, دسو آ رہی ہے تو بلند آواز سے کہہ دیں پھر
جس کو سمجھ آ رہی ہے بلند آواز سے کہہ دے سبحان اللہ. آخری جملہ ہے انشاءاللہ. میرے مالک تو جب چاہے کسی کو کیا سے کیا کر دے. اور میرے عطا کر دے. موسیٰ علیہ جائے آگ پیغمبری عطا کر دے. میرے مالک تو جب چاہے کسی کو کیا سے کیا کر دے. نعت رسول مقبول کے دو اشعار ہیں. شاعر کہتا ہے نا کہ خدا کا ذکر ہو, ذکر خدا ہو, ذکر مصطفیٰ نہ ہو, میرے منہ میں ہو ایسی زباں. ذکر خدا کرے, ذکر مصطفیٰ نہ کرے, میرے منہ میں ہو ایسی زباں خدا نہ کرے. تو دو اشعار ہیں. آپ میرے خیال تھک گئے ہیں سارے بھائی, ابھی بہت لمبا پروگرام ہے. شاندار, جاندار, بہترین شاعر تشریف لائے ہیں, خطبہ مقررین تشریف لائے ہیں. حضرت شیخ نے آپ کے لیے بڑی بہترین مجلس سجا رکھی ہے, تو آپ اپنا بیداری کا ثبوت دیں. ذرا بلند آواز سے کہہ دیں. آپ کو کھانا بھی کھلایا ہے, آپ سے پیسے بھی نہیں لیے, صرف آپ نے بلند آواز سے کہنا ہے. آپ کہتے رہیں گے تو خطبہ اچھے انداز سے بیانات کرتے رہیں گے. بلند آواز سے کہہ دیں سبحان اللہ. مدینے کے درو دیوار اور بازار اچھے ہیں. کیوں جی, اس بات میں شک تو نہیں ہے کوئی؟ تو آپ نے کیا نا, اچھے ہیں. مدینے کے درو دیوار اور بازار اچھے ہیں. گلوں کے تو ہے کیا کہنے, وہاں کے خار اچھے ہیں. گلوں کے تو ہے کیا کہنے, وہاں کے خار اچھے ہیں. قدم رکھے جہاں پر ہے میرے محبوب, مدنی نے میرے محبوب مدنی نے زمانے کے, توجہ
توجہ طلب جملہ ہے، زمانے کے محلوں سے وہ دونوں غار اچھے ہیں، زمانے کے محلوں سے وہ دونوں غار اچھے ہیں، بلند آواز سے کہہ دیں سبحان اللہ، زمانے کے محلوں سے وہ دونوں غار اچھے ہیں، میرے آقا کے سب ساتھی اچھے ہیں، کیوں جی اس بات میں شک ہے؟ یہ موسم کے حوالے سے جملہ ہے، میرے آقا کے سب ساتھی عظمت صحابہ بتڑ بجائیں، میرے آقا کے سب ساتھی، میرے آقا کے سب ساتھی اچھے ہیں، مگر ان میں میرے آقا کے سب ساتھی اچھے ہیں، جو پہلو میں وہ دونوں یار اچھے ہیں، سوئے ہیں جو پہلو میں وہ دونوں یار اچھے ہیں، مکے کے مدینے کے مکے کے درو دیوار اور بازار اچھے ہیں، یہ تھے محترم قاری القرآن جناب محترم محمد نعمان جعفر صاحب آف گوجرانوالہ، جو آپ کو قرآن پاک کی تلاوت، اس کے بعد حمد اور نحت سے آپ کو معزوز فرما رہے تھے، ہمارے معزز مہمان اور ملک کے